तीसरा T20 पाकिस्तान ने जनूबी अफ्रीका को 4 विकेटों से शिकस्त देकर सीरीज 2-1 से जीत ली। पाकिस्तानी बॉलर्स के बाद बैटर्स की भी उम्दा कारकर्दगी। ग्रीन शर्ट्स ने 140 रन का हदफ 6 विकेटों के नुकसान पर पूरा कर लिया। बाबर आजम 68 और सलमान आगा 33 रन बनाकर नुमाया बैटर्स रहे। ओपनर साइम अयूब पिछले मैच वाली कारकर्दगी दिखाने में नाकाम, 0 पर आउट। साहबजादा फरहान 19 रन बना सके। जनूबी अफ्रीका ने पहले खेलते हुए 9 विकेटों पर 139 रन बनाए। रिजा 34 और कोरबन ने 30 रन की इनिंग खेली। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की जनूबी अफ्रीका के खिलाफ T20 सीरीज जीतने पर कौमी टीम को मुबारकबाद। मरियम नवाज ने कहा, जनूबी अफ्रीका के खिलाफ T20 सीरीज में शानदार कामयाबी पर कौम के लिए बाइस फख्र है। कौमी टीम ने जिस अज़्म, मेहनत और इत्तेहाद का मुजाहरा किया वो काबिल तहसीन है। मोहसिन नकवी ने कहा कि खिलाड़ियों ने आखिरी और तीसरे मैच में शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा करके फतह हासिल की। बाबर आजम की बैटिंग और शाहीन अफरीदी की बॉलिंग ने जीत में अहम किरदार अदा किया। आज की फतह टीम वर्क, मेहनत और प्रोफेशनल अप्रोच का नतीजा है। शायकीन क्रिकेट बेहतरीन माहौल में हर मैच से महसूस हुए। ऑपरेशन संदूर की नाकामी के बाद भारत का नया वार। पाकिस्तानी एजेंसियों का बरवक्त एक्शन। जासूसी करने वाला पाकिस्तानी शहरी एजाज मल्ला गिरफ्तार। फोर्सेस की वर्दियां भी बरामद। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ और वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में तफसीलात शेयर कर दी। अता तारड़ ने कहा, रॉ ने पाकिस्तानी मछेरे को पैसों का लालच देकर घिनौने मकासद के लिए आमादा किया। पाकिस्तान मामला आलमी सतह पर उठाएगा। भारत मैदान जंग में शिकस्त को भुला नहीं पा रहा। ऑपरेशन संदूर की नाकामी के बाद भारत ने डिसइंफॉर्मेशन मुहिम शुरू कर रखी है। तमाम भारतीय मीडिया झूठा बयानिया फैलाने में मसरूफ है। जासूस की गिरफ्तारी इस बात का वाज़ेह सबूत है कि पाकिस्तानी सिक्योरिटी इदारे और इंटेलिजेंस एजेंसियां मुल्क की सरहदों के दिफा और तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुकम्मल तौर पर चौकन्ना है। तलाल चौधरी ने कहा, लगता है कि भारत दोबारा जंग की प्लानिंग कर रहा है। ऑपरेशन संदूर की खिफ़्फ़त मिटाने के लिए भारत साजिशों से बाज नहीं आ रहा। भारतीय एजेंसियों ने समंदर से गिरफ्तार किया। काम न करने पर जेल की धमकियां दी। गिरफ्तार जासूस एजाज मल्ला के होश उड़ा देने वाले इंकशाफात। कहा, भारतीय एजेंसी ने मुझे फौज की वर्दियां, मोबाइल सिम्स और फ़ोन बिल्स वगैरह लाने की हिदायत दी। 50 और 100 रुपए के पुराने करेंसी नोट लाने का भी कहा गया। मैंने सारा सामान इकट्ठा किया, जिसकी तस्वीर भारतीय एजेंसी के अफसर अशोक कुमार को भेजी थी। जब दोबारा समंदर में गया तो पाकिस्तान एजेंसी ने मुझे पकड़ लिया। भारत के लिए जासूसी करने वाला जासूस मल्लाह की गुफ्तगू भी सुनवाई की। वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने अफगान तर्जुमान के हालिया बयानात पर सख्त रद्द-ए-अमल। समाजी राब्ते की वेबसाइट पर अपने बयान में ख्वाजा आसिफ ने कहा कि अफगानिस्तान से मुतालिक पाकिस्तान की सिक्योरिटी पॉलिसियों पर मुल्क की सियासी और अस्करी क़यादत में मुकम्मल इत्तफ़ाक़ राय है। पाकिस्तानी अवाम, खुसूसन खैबर पख्तूनख्वा के लोग अफगान तालिबान रजीम की भारत के ज़ेर असर दहशत गर्दाना कार्रवाइयों से बाखूबी आगाह हैं। यह रजीम अंदरूनी धड़ेबंदी, जबर और बुनियादी इंसानी हुकूक की पामाली के ज़िम्मेदार है। तालिबान हुकूमत 4 साल बाद भी बैनुल-अक़वामी बरादरी से किए गए वादों पर अमल दरामद में नाकाम रही। पाकिस्तान अपने सरज़मीन और शहरियों को दहशतगर्दी और खारिज के गुमराहकुन नज़रिए से महफूज रखने के लिए पुरअज़्म है और कौमी मफाद के साथ साथ इलाक़ाई अमन व इस्तेहकाम का ख्वाहां है। अफगानिस्तान की जानिब से झूठे दावे हक़ाइक़ के मुनाफी हैं। दहशतगर्दों की हवालगी सरहदी एंट्री पॉइंट से मुमकिन है। वज़ारत इत्तलात और नशरियात ने अफगान तर्जुमान का गुमराहकुन बयान मुस्तरद कर दिया। वज़ीर इत्तलात का कहना है, इस्तांबुल मुज़ाकरात से मुतल्लिक़ हक़ाइक़ को अफगान तालिबान के तर्जुमान ने तोड़ मरोड़ कर पेश किया। पाकिस्तान ने अफगान सरज़मीन पर मौजूद दहशतगर्दों की गिरफ्तारी का मुतालबा किया। अफगान फरीक के दावे पर पाकिस्तान ने फौरी तौर पर तहवील की पेशकश की। पाकिस्तान के खिलाफ गलत बयानी काबिल कबूल नहीं। पाकिस्तान के मौक़िफ़ को गलत अंदाज में पेश किया जा रहा है। सुहेल अफरीदी की हिदायत पर सूबाई काबीना में महकमा की तक़सीम। मीना खान अफरीदी सूबाई वज़ीर बल्दियात, इलेक्शन और देही तरक्की। अरशद अयूब खान वज़ीर इब्तदाई और सानवी तालीम। फजल शकूर खान वज़ीर पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग। डॉक्टर अमजद अली वज़ीर हाउसिंग। आफ्ताब आलम अफरीदी वज़ीर कानून, पार्लिमानी उमूर और इंसानी हुकूक। सैयद फ़खर जहां वज़ीर एक्साइज, टैक्सेशन और नारकोटिक्स कंट्रोल। रियाज खान वज़ीर आबपाशी। खालिकुर रहमान वज़ीर सेहत। आकिबुल्ला खान वज़ीर रिलीफ, बहाली और आबादकारी। फैसल खान तरक्की वज़ीर मेहनत और ताज मोहम्मद रिंद मुशीर खेल और उमूर नौजवान मुकर और शफीउल्लाह जान को मामले खसूसी बराए इत्तलात और नशरियात और अवामी ताल्लुकात का कलमदान सौंपा गया।
سہیل افریدی کے اقدامات بتائیں گے کہ وہ کتنے سنجیدہ ہیں۔ صوبے میں امن آئے گا تو خوشحالی آئے گی اور سیاح آئیں گے۔ گورنر فیصل کریم کنڈی کی میڈیا سے گفتگو، کہا خیبر پختونخوا میں امن کی اشد ضرورت ہے، میرے پاس جو اختیارات ہیں وہ طریقے سے استعمال کرتا ہوں۔ کشمیر کے وزیر اعظم کا فیصلہ کشمیر سے ہی ہوگا۔ وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر اختیار ولی نے میڈیا سے گفتگو میں کہا سہیل افریدی عشق عمرانی میں گرفتار ہیں، سزا یافتہ شخص حق کی حکمرانی نہیں رکھتا۔ کیا ریاستی اداروں پر حملہ کرنا دہشت گردی نہیں؟ کے پی میں بنیادی مرکز صحت سمیت تعلیم کا کوئی ادارہ نہیں بنایا گیا۔ ایک شخص کے عشق میں مبتلا قیادت آج تک صوبے میں ایک یونیورسٹی نہیں بنا سکی۔ سہیل افریدی کی قیادت میں ریاستی اہلکاروں پر پتھراؤ کیا گیا۔ ایک مخصوص گروہ اور اس کی فکر نے سیاست کو پورا گندا کر دیا۔ وزیراعظم شہباز شریف کی جاتی عمرہ میں پارٹی قائد نواز شریف سے ملاقات، ملکی سیاسی معاشی صورتحال اور دیگر اہم امور پر تبادلہ خیال، پارٹی امور اور حکومتی پالیسیوں پر مشاورت۔ وزیراعظم شہباز شریف نے نواز شریف کو حکومتی اقدامات پر تفصیلی بریفنگ دی۔ شہباز شریف کی نواز شریف نے قومی معاملات پر رہنمائی کی۔ 9 لاکھ نئے ٹیکس فائلرز کا ٹیکس نیٹ میں آنا حکومتی پالیسیوں پر عوامی اعتماد کا عکاس ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف کی 59 لاکھ ریکارڈ ٹیکس گوشوارے جمع ہونے پر ایف بی آر حکام کی پذیرائی، کہا ٹیکس نظام کی اصلاحات سے مثبت نتائج وصول ہو رہے ہیں۔ ایف بی آر میں میرٹ کی بالادستی کو اولین ترجیح دی، محنتی افسران کی حوصلہ افزائی، ناقص کارکردگی کی حوصلہ شکنی سے پرفارمنس کلچر متعارف کرایا گیا، ٹیکس گوشواروں کو آسان اور سہل بنایا گیا، بندرگاہوں پر خودکار کلیئرنس کے نظام سے کرپشن کے خاتمے، پرفارمنس کی بہتری کو یقینی بنایا گیا، غیر رسمی معیشت کے خاتمے کے لیے پوائنٹ آف سیل کی تعداد میں اضافے سے سیل ٹیکس کی چوری کو روکا گیا۔ سابق پی ٹی آئی رہنما ملکی سیاسی درجہ حرارت کم کرنے کے مشن پر نکل پڑے۔ پی ٹی آئی کے سابق رہنما فواد چودھری نے کہا ہے کہ پاکستان کے موجودہ سیاسی حالات میں سب سے اہم سیاسی درجہ حرارت نیچے لانا ہے۔ دونوں سائیڈ یہ فیصلہ کریں کہ انہوں نے ایک قدم پیچھے ہٹنا ہے یا ایک قدم بڑھنا ہے۔ پاکستان نے جو موجودہ بین الاقوامی کامیابیاں حاصل کی، سیاسی درجہ حرارت زیادہ ہونے کی وجہ سے اس کا فائدہ حاصل نہیں ہو سکا۔ ذرائع نے بتایا کہ پی ٹی آئی کے سابق رہنماؤں نے بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے سیاسی جماعتوں اور دیگر سے بھی رابطوں کا فیصلہ کیا ہے۔ رابطہ کاری مشن میں فواد چودھری، عمران اسماعیل، علی زیدی، محمود مولوی، سبطین خان سمیت دیگر رہنما شامل ہیں۔ پی ٹی آئی کی سابق قیادت کا نون لیگ کے رہنماؤں اور بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کا امکان ہے۔ پاکستان انسٹیٹیوٹ آف کڈنی اینڈ لیور ٹرانسپلانٹ میں زیر علاج پی ٹی آئی رہنما شاہ محمود قریشی کے خون، دل، معدے سمیت مختلف ٹیسٹ لیے گئے۔ پتے کا سی ٹی اسکین ٹیسٹ رپورٹ آنے پر سرجری کا فیصلہ کیا جائے گا۔ شاہ محمود قریشی 26 اکتوبر سے اسپتال میں زیر علاج ہیں۔ مدارس کے کردار کو ختم کیا جا رہا ہے، ہمیں دھمکی دیتے ہیں، 4 شیڈول میں ڈال دیں گے، بھاڑ میں جائے 4 شیڈول۔ مولانا فضل الرحمان کا ملتان میں علماء کنونشن سے خطاب، کہا ہمیں قومی دائرے میں آنے کا کہا جاتا ہے، یہ کہتے ہیں ہم تو علماء کو 25,000 روپے دینا چاہتے ہیں، علماء کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں، کس مت میں ملا کے ضمیر کو خریدنا چاہتے ہو؟ سعودی عرب یو اے ای میں ایسا ہو رہا ہے تو پھر وہی نظام لایا جائے۔ سیلاب آیا اس وقت حکومت کہاں گئی تھی؟ میدان میں یہ فقیر نظر آ رہے ہیں تو حکومت کرنا بھی ان کا حق ہے، تمہارا نہیں۔ عوام کی آنکھوں میں دھول نہ جھونکی جائے۔ 27ویں ترمیم پر کام شروع نہیں ہوا، جب بھی آئے گی ڈنکے کی چوٹ پر آئے گی۔ اپوزیشن سے اتفاق رائے نہیں ہوتا تو ہمارے پاس 2/3 اکثریت موجود ہے۔ وزیر مملکت قانون انصاف برسٹر عقیل کہتے ہیں 26ویں ترمیم اسی پارلیمنٹ نے کی، 27ویں بھی یہی کرے گی۔ جماعتوں کو اتفاق کرنا چاہیے، لوکل گورنمنٹ سٹرکچر کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ آئینی ترمیم پر تمام جماعتیں متفق ہوں۔ 26ویں ترمیم پر پی ٹی آئی بھی متفق تھی۔ اپوزیشن لیڈر آنے کے بعد نئے چیف الیکشن کمشنر آ جائیں گے۔ طورخم سرحد 20 دن بعد غیر قانونی افغانیوں کی بے دخلی کے لیے کھل گئی، 2 طرفہ تجارت بدستور بند۔ حکام کے مطابق بارڈر کھولنے کا فیصلہ انسانی ہمدردی کے تحت کیا گیا، صرف افغان مہاجرین کو افغانستان جانے کی اجازت ہے، تجارت اور دیگر مسافروں کے لیے تحکم ثانی بند رہے گی۔ افغان مہاجرین کی باعزت وطن واپسی کا سلسلہ جاری، گزشتہ ایک روز میں صرف چمن بارڈر سے 10,000 سے زائد مہاجرین افغانستان واپس۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق اب تک تقریباً 15 لاکھ سے زائد مہاجرین کی وطن واپسی ہو چکی ہے۔ اسلام آباد بار کونسل انتخابات میں عاصمہ جہانگیر گروپ نے میدان مار لیا، بار کونسل کی 5 نشستوں میں سے عاصمہ جہانگیر گروپ 3 نشستیں جیت گیا۔ عاصمہ جہانگیر گروپ کے حمایت یافتہ عبدالرحمان ہرباچوا، راجہ علیم عباسی اور ظفر کھوکھر کامیاب۔ حامد خان گروپ 1 نشست جیت پایا۔ حامد خان گروپ کے حفیظ اللہ یعقوب ممبر اسلام آباد بار کونسل منتخب۔
عبدالرحمان اور باجوہ 1369 ووٹ لے کر پہلے نمبر پر، راجہ علیم عباسی کا 1351 ووٹ لے کر دوسرا اور چودھری حفیظ اللہ یعقوب 1295 ووٹ لے کر تیسرے نمبر پر رہے۔ محمد ظفر کوکر کا 1288 ووٹ لے کر چوتھا نمبر، آصف عرفان 1126 ووٹ لے کر پانچویں نمبر پر رہے۔ بار کونسل میں پہلے 5 سب سے زیادہ ووٹ لینے والے امیدوار فاتح قرار پائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے جرمن پارلیمنٹ کی رکن کی ملاقات۔ مریم نواز کا حالیہ سیلاب کے دوران اظہار یکجہتی پر اظہار تشکر۔ نوجوانوں کے روزگار کی صلاحیت میں اضافے کے لیے جرمنی کے ووکیشنل ٹریننگ ماڈل کو اپنانے کی خواہش کا اظہار کیا۔ کہا پاکستان اور جرمنی کے درمیان تجارت میں اضافہ خوش آئند ہے۔ پنجاب جرمنی کی قابل تجدید انرجی، زرعی ٹیکنالوجی، آئی ٹی سروسز اور کلین مینوفیکچرنگ کے شعبے میں مزید سرمایہ کاری کا خیر مقدم کرتا ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ سندھ اور سابق وفاقی وزیر آفتاب شعبان میرانی انتقال کر گئے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کا انتقال پر اظہار تعزیت۔ صدر نے کہا آفتاب شعبان میرانی سینئر پارلیمنٹیرین اور پاکستان پیپلز پارٹی کے مخلص و وفادار رہنما تھے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو اور وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا بھی اظہار تعزیت۔ کہا آفتاب شعبان میرانی کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔